اللهم صل وسلم. صحيح يا صحيح. السلام عليكم، دانش بشير ولاگنگ میں خوش آمدید. کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے، آباد ہوں گے. کچھ سوچ رہے تھے کیا سوچ یار؟ آج کا ولاگ ولاگ نہیں ہے، آج ہے ڈیسیژن میکنگ پروسیس، ڈیسیژن میکنگ ڈے. تو بہت سوچ بچار کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جمعہ ہوگا آف. شارٹس وغیرہ آتی رہیں گی یوٹیوب، ویڈیو نہیں بنا سکتے یار، روز نہیں بنا سکتے، بندہ تھک جاتا ہے. تیاری وجاری کر لی ہے جمعے کے، تو چلتے ہیں ابھی جمعہ پڑھنے کے لیے انشاءاللہ. جمعہ کے لیے جا رہے ہیں، دھوپ نکلی آج دو دن بعد، لگتا ہے کہ کہہ رہے تھے تین چار دن تو دھند ہوئی، پتہ نہیں اب کیا. حال بنی ہے جی، دال مونگ چھلکے والی، پیاز اور روٹی کے ساتھ. ابو کھانا کھا رہا تو ہماری روٹی بھی بن رہی ہے، انتظار کر رہے. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، دیکھتے رہیں، سپورٹ کرتے رہیں. ابو جی کہہ دیں چینل کو سبسکرائب کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. تو جی آج کا ولاگ ولاگ نہیں یار، آج کی ویڈیو کیا کہا جائے اس کو، تو آج کی ویڈیو اینڈ کرتے ہیں بھائی. دعاؤں میں یاد رکھیں، سپورٹ کرتے رہیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اور یہ سب کے لیے میسیج، مور رسپیکٹ لیس اٹیک، اٹیک کرنا چھوڑیں، رسپیکٹ کریں. اور دعاؤں میں یاد رکھیں، آج کے لیے اتنا ہی، کل ملتے ہیں ولاگ کے ساتھ. اللهم صل وسلم سلم سلم على خير المرسلين.